अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन ओपन इमिग्रेशन के लिए अहम कोशिश और अच्छी खबर, इस पे अहम अपडेट आप लोगों से शेयर करूंगा। उसके बाद रेजिडेंट कार्ड की तजदीद में टाइम ज्यादा क्यों लग रहा है, इस पे बात करेंगे। इसमें ना सिर्फ रेजिडेंसी है बल्कि इसमें जो भी आप प्रोसेस करवाते हैं एक्स्ट्रा खैरिया से, उससे रिलेटेड आपको आगाह करूंगा। यूरोपियन इलीगल इमिग्रेंट्स के बारे में एक अच्छी खबर है, इस पे बात करेंगे, जो कि अहम खबर भी है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन हुकूमत का नया पैकेज, लाजमी फायदा आपको उठाना चाहिए। कौन सा नया पैकेज है, किस तरह से हुकूमत ने ये अनाउंस किया और कौन से आप इससे फायदे ले सकते हैं और कौन सी कम्युनिटी सबसे ज्यादा फायदा ले सकती है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन ओपन इमिग्रेशन के लिए अहम कोशिश और अच्छी खबर। जैसा कि आपको शायद मालूम हो कि जब आप कोई भी स्पेन की पार्लियामेंट में जो आम आवाम है अपना कोई इशू लेके जाना चाहती है और चाहती है कि पार्लियामेंट उस पर बात करे, उस पर वोटिंग हो, उस पर बातचीत हो, तो उसमें जो है वो अवाम क्या करती है कि एक सिग्नेचर जो है वो स्कीम लॉन्च करती है, यानी कि एक मुहिम शुरू करती है कि लोग सिग्नेचर करें। ऑनलाइन पिटीशन जारी की जाती है, वहां पे लोग सिग्नेचर करते हैं। जब तक 5 लाख लोग सिग्नेचर नहीं करते तो आप पार्लियामेंट में नहीं लेके जा सकते उस इशू को कि वहां पे जाके पार्लियामेंट बात करे। और ऐसा ही हुआ, एक पिटीशन लॉन्च की गई जिस पे 5 लाख सिग्नेचर जरूरी थे। वो पिटीशन ये थी कि इमिग्रेशन ओपन की जाए, यानी कि अरागोस के चक्कर में इलीगल इमिग्रेंट्स को ना डाला जाए बल्कि ओपन इमिग्रेशन ओपन की जाए ताकि तमाम लोग जो है वो इससे फायदा उठा सकें। इस पे क्या हुआ कि 6 लाख लोगों ने सिग्नेचर किए, 5 लाख चाहिए थे, 6 लाख लोगों ने सिग्नेचर किए। यहाँ पे एक पार्टी है कॉमन्स पार्टी, जो कि काफी अच्छे ह्यूमन राइट्स के लिहाज से कवानीन पास करवाती है और उसका जो पास्ट है वो भी काफी ज्यादा इस तरह की जो है कवानीन पास करवाने के लिए काफी ज्यादा फेमस है। तो यहाँ पे इन कॉमन्स ने अपनी पार्टी के अंदर सबसे पहले इस कानून को पास करवाया ताकि पता चल सके कि कितने मेंबरान या एमएनए की जो है वो इसको हमायत हासिल है। टोटल 70 थे ये मेंबर, जिसमें एक गैर हाजिर था, पीछे रह गई 69 में से एक ने वोट इसके खिलाफ दिया और 68 ने इसके हक में वोट दिया। यानी कि ये जो कानून है या इसकी हमायत जो है इस पार्टी में वो 69% जो है वो पास हुई है, यानी कि 99% आप कह सकते हैं कि इस पार्टी ने जरूरी समझा है कि इस कानून को लेके पार्लियामेंट में जाया जाए। अब इस पार्टी का ये कहना है कि हुकूमत इसमें सिंसियर नहीं है। हुकूमत ये कहती है कि अरागोस हमने ऑलरेडी लॉन्च किए हैं, तो इस वजह से हम इस पे जो है वो वोटिंग के बहुत ज्यादा हक में नहीं है। लेकिन इस पार्टी का ये कहना है कि सारी पेशोई इस बारे में नेगेटिव नहीं है, बहुत सारे मेंबरान ऐसे हैं जो पॉजिटिव भी हैं। इस वजह से हमें पार्लियामेंट में इस कानून को लाजमी तौर पे लेके जाना चाहिए ताकि वहां पे वोटिंग हो और वोटिंग के रिजल्ट के तौर पे इमिग्रेशन ओपन करने के लिए हुकूमत कोई ना कोई स्टेप उठाए। अब इस पे आने वाले वक्त में कुछ अच्छी खबरें आ सकती हैं अगर इमिग्रेशन ओपन हो जाती है। ये जो हुकूमत है 2027 तक, जब तक इलेक्शन नहीं होते, प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस किया कि वो कहीं नहीं जाने वाले, क्योंकि उन पे काफी ज्यादा प्रेशर है इस्तीफे का। उनकी पार्टी के अंदर कोई तोड़ फोड़ कोई चीजें हो रही हैं जिसमें करप्शन के केसेस भी हैं, बाकी के केसेस भी उन पे डाले जा रहे हैं। तो उनका कहना है कि ये सिर्फ मीडिया ट्रायल किया जा रहा है, ऐसा कुछ भी हमारी पार्टी में नहीं हो रहा, ये सिर्फ और सिर्फ हमें हटाने की कोशिश की जा रही है। तो इस पे उन्होंने कहा कि मैं किसी सूरत भी अपनी टर्म से पहले इस्तीफा नहीं दूंगा, मैं प्राइम मिनिस्टर के तौर पे काम करता रहूंगा। 2027 तक अगर ये कानून इम्प्लीमेंट हो जाता है तो बहुत ज्यादा उम्मीद है कि इमिग्रेशन ओपन हो जाएगी। बहरहाल कोशिश जारी है, कोशिश आप भी जारी रखें, दुआ करें। पिटीशन जो है वो 5 लाख की बजाय 6 लाख लोगों ने साइन कर दिए कि इमिग्रेशन ओपन होनी चाहिए और आने वाले वक्त में अहम अपडेट इससे रिलेटेड आपके साथ इंशाल्लाह ताला शेयर की जा सकती हैं। अब दोस्तों बात करते हैं रेजिडेंसी कार्ड की तजदीद में टाइम ज्यादा क्यों लग रहा है। इसमें जो रेजिडेंसी तजदीद है वो भी आप बात कर सकते हैं, इसमें फैमिली वीजा से रिलेटेड
اس میں ورک پرمٹ سے ریلیٹڈ جن لوگوں نے فائلیں جمع کروائی ہیں ان سے بھی اس بارے میں بات کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ تھوڑا سا آپ نے سمجھنا ہے کہ نئے قانون کے مطابق کیا اور پرانے قانون کے مطابق کیا۔ اگر آپ کتالونیہ کی بات کرتے ہیں، بارسلونا بہت بڑا شہر ہے اور یہاں پہ سب سے زیادہ اگر آپ کیلکولیٹ کریں، کتالونیہ میں سب سے زیادہ جو ہے وہ الیگل امیگرینٹس یا لیگل امیگرینٹس رہتے ہیں۔ یہاں پہ سب سے زیادہ اگر دیکھا جائے لیگل اور الیگل امیگرینٹس وہ بارسلونا میں رہتے ہیں، پورے اسپین میں سب سے زیادہ یہاں پہ ہیں۔ تو اب ان کی اگر آپ دیکھیں پر امیگرینٹس ادھر ایکستراخیریا کے اہلکاروں کو تو تعداد نہ ہونے کے برابر ہے۔ ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ بنا کہ 20 مئی 2025 کو جب نئے قوانین آئے، اس کے مطابق تمام جو معاملات تھے ریزیڈنسی رینیول کے وہ پہلے تھے جنریدادی کتالونیہ کے پاس، لیکن اس کو کنورٹ کر دیا گیا، دے دیا گیا ایکستراخیریا کو، جس پہ ایکستراخیریا پہ مزید پریشر بڑھا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتا ہوگا کہ فیملی ویزا جن کے پاس نیشنلٹی ہے پہلے ڈائریکٹ اسپین ایمبیسی میں جمع کروا سکتے تھے، ان کا بھی یہاں پہ جو ہے وہ فنگر لیٹر کا وہ سارا معاملہ شروع ہوا، تو وہ بھی ایکستراخیریا کے پاس گیا۔ تو ایکستراخیریا کے ملازمین کی تعداد اتنی ہی تھی، پریشر مزید بڑھا، شہر بڑا ہونے کی وجہ سے، زیادہ امیگرینٹس ہونے کی وجہ سے آلریڈی ایکستراخیریا پہ کافی زیادہ پریشر تھا۔ یہ پریشر اس وقت تک کم نہیں ہوگا، جیسے میں نے لاسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے شیئر کیا تھا کہ جب تک سینٹرلائز ایکستراخیریا کا سسٹم شروع نہ ہوا، یعنی کہ تمام اسپین کی فائلیں ایک ہی جگہ پہ جائیں گی، وہاں پہ تقسیم ہوں گی، یہ بالکل تفریق نہیں کی جائے گی کون سے شہر کی ہے، کون سے صوبے کی ہے۔ ہر صوبے کی، ہر شہر کی ایکستراخیریا کو برابر فائلیں جائیں گی۔ ان شہروں میں جہاں پہ ایکستراخیریا میں امیگرینٹس کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے، جو وہاں پہ اتنا کام نہیں کرتے جتنے کہ ایکستراخیریا بڑے شہروں والی کرتی ہے، تو ان تک بھی فائلیں جائیں گی اور کام جلدی ہونا شروع ہوگا۔ تو اس وجہ سے جن لوگوں نے اپنی فائلیں اپنے ریزیڈنٹ کارڈ رینیو کروانے کے لیے جمع کروائے ہیں، ان کو ویٹ کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ لیکن یہ بالکل نہ سوچیں کہ آپ کی خزانہ خواستہ فائل میں کوئی مسئلہ ہے اس وجہ سے لیٹ ہو رہا ہے، بلکہ یہ ایکستراخیریا میں ملازمین کی کم تعداد ہونے کی وجہ سے، پریشر بڑھنے کی وجہ سے، آلریڈی ان پہ کافی برڈن ہے، اس کی وجہ سے یہ فائلیں لیٹ ہو رہی ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ یورپین الیگل امیگرینٹس کے بارے میں کچھ اہم خبریں۔ ایک تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ تمام یورپی یونین کے زیادہ تر ممالک میں اس وقت رائٹ ونگز پارٹیز ہیں۔ رائٹ ونگز پارٹیز ایسے قوانین بنوانا چاہتی ہیں جس میں الیگل امیگرینٹس کو اور جو اسائلم ریفیوجی جن کے ریجیکٹ ہوئے ہیں ان کو ایک دن بھی برداشت نہ کیا جائے ملک میں، ان کو ڈپورٹ کیا جائے یا تھرڈ کنٹری میں سینٹرز میں بھیج دیا جائے، جیسے کہ البانیہ، مقدونیہ اور ان ممالک کے ساتھ ان کی بات چیت چل رہی ہے۔ لیکن یہاں پہ اچھی خبر یہ ہے کہ مختلف عدالتوں نے بھی حکومتوں کے خلاف جو ہے فیصلے دینا شروع کر دیے ہیں۔ الیگل امیگرینٹس اگر پکڑے جاتے ہیں، ان کو سینٹرز میں بھیجا جاتا ہے، تو عدالتوں کی طرف سے اس قانون کو ریجیکٹ کیا جاتا ہے اور ان کو واپس بلا لیا جاتا ہے۔ آپ کے سامنے اٹلی کی بے شمار ایگزامپلز ہیں۔ تو اٹلی نے اپنے قوانین کو تبدیل کیا، لیکن ابھی یورپی یونین کے قوانین کو تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو ہیومن رائٹس کورٹ ہے یورپی یونین کی، اس میں یو کے سمیت تمام ممالک یہ چاہتے ہیں کہ یہ ہیومن رائٹس کے تمام قوانین کو تبدیل کیا جا سکے تاکہ ہم الیگل امیگرینٹس کو روک کے ان کو ڈپورٹ کر سکیں۔ تو یہ ساری معاملات ابھی چل رہے ہیں، لیکن اچھی خبریں اور بری خبریں دونوں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ الیگل امیگرینٹس کے لیے کافی زیادہ آنے والے وقت میں جو ہے وہ ٹف پیریڈ آ سکتا ہے۔ ادھر گریس نے بھی کافی زیادہ جو ہے وہ ڈپورٹیشن سٹارٹ کر دی ہے، باقی ممالک نے بھی کافی ڈپورٹیشن سٹارٹ کیا، لیکن بیچ میں عدالتوں کی طرف سے بھی کارروائیاں دیکھنے کو مل رہی ہیں اور وہ بھی ریلیف دے رہی ہیں الیگل امیگرینٹس کو۔ لیکن آنے والے وقت میں مزید اگر قوانین سخت یا تبدیل ہوتے ہیں تو مزید امیگرینٹس کے لیے حالات خراب یورپی یونین میں ہو سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین حکومت کا ایک نیا پیکج جس کو آپ کو لازمی طور پہ جاننا چاہیے اور اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آج سے تقریباً 6 مہینے پہلے جب یہ قانون لانچ کیا تھا، اناؤنس ہوا تھا، تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ یہ نیوز شیئر کی تھی۔ یہ نیوز ہے، یہ قانون ہے کہ اگر آپ اینک پہنتے ہیں، خاص طور پہ ابھی یہ 16 سال کے بچوں تک کے لیے اناؤنس کیا گیا، آگے چل کے حکومت کا پلان ہے کہ بڑوں کے لیے بھی یہ قانون اب امپلیمنٹ کر دیا جائے گا 1 جنوری 2026 سے۔ تمام بچے جو 0 سے 16 سال کی عمر تک ہیں، اگر ان کی آنکھوں میں ایسے مسئلے ہیں کہ ان کو اینک لگانا ضروری ہے یا آنکھوں میں کوئی اور مسئلے مسائل ہے، لینس یا اس طرح کا، تو فری آف کاسٹ جو ہے وہ حکومت نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ لے سکتے ہیں۔ اور جہاں تک بات ہے بڑوں کی، بڑوں کے لیے 100 یورو پر ایئر جو ہے اس کی تجویز دی جا رہی ہے کہ 100 یورو پر ایئر
اینک کے لیے ان کو دیا جائے گا. جن کو نظر کا مسئلہ ہے وہ اپنا گافا لے سکتے ہیں یا اور جو ضروری آنکھوں کے لیے وہ چیزیں ہیں سمجھ سکتے ہیں وہ لے سکتے ہیں. تو دوستو یہ قانون امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے. اس سے اگر آپ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو 1 جنوری 2026 کے بعد آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.